دونوں جتیاں اللہ کے پٹی جاؤ خدا کا بلی نہیں ہمارا حق ہو گیا کہ ذمہ دار اللہ ایک بار خدا کا دو اللہ تعالیٰ کا بلی میرے بھائی اور انہوں کا مننا حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ خدا کے دور اللہ پاک کے بڑی لیکن چلا اگر وہ نفس کرے غور کرنا میں پہلے عرض کیتا کہ جو آزادی کی بات نہیں سمجھاؤں میں اس کے بات عرض کروں گا اگر میرا چلا ایک ہستی کے متعلق بات کرے کہ امداد کن امداد کن امداد کن امداد کن اج بن کے رانا آزاد کن در دور دنیا ساد کن عبد القادر مانا کی ہے امداد کن امداد کن مدد کرو مدد کرو اج بن کے رانا آزاد کن مینو غم دے قید بچ آزاد کر دو در دین دنیا ساد کن مینو دنیا کے دین بچ خوش کر دو انہوں کہہ رہے یا شیخ عبد القادر حضرت عبد القادر جیلانی برداشت والے رحمت اللہ علیہ انہوں کہہ تو حل کرتا کہ میں تیر پیسے کے برابر کے کرا اجنا یہ کام ہونا کا نہیں بلکہ کہو امداد کن امداد کن اگ بن کے رانے آزاد کن اب وہ کر امداد کن امداد کن اگ بند غم آزاد کن در دین دنیا ساد کن یا خالق ہے سنا گھر کا میں کہہ دیا میں رب الجلال کی کسی اب سب کی ذات کا میں انکار نہیں کیتا میں نے اس سب کا دکھ آیا کہ رب کے ہاتھ کو حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کسے دیکھا در ہر میں کعبہ پر بڑا حساب ہاتھ ہو کعبہ میں اگر یا رب مرا بڑا چاہو اللہ میں نو بخش لئی اللہ میں نو معاف کر دے اے میرے رب میں نو بخش تو جو نہیں بخشنا تو دے نیاز کر دے پرواہ کر دے نو کون پوچھے جی میرے اللہ میری درخواست کو منظور نہیں فرمانا تو پھر میں تیری بارگاہ چند کر رہا مینو قبر بچو اللہ ہو سانی تا در روح لے کر شرم سار نہ باسو تا میں تیرے لے کا بدلا دے سامنے کیا خون کے الہی دا تحفظ کرو ولی بڑی ہے نبی نبی ہے خدا خدا اس کے مرا تم نے تمہیں زندگی کی میرے برابر تھی کہ سور رکھ دیا ان لوگوں کو نو بات تو صرف ہے نہیں کہ اے ہر بات استدا تین بھی برا لگ رہا کہ بات تو یہ نہیں کرنے کہ تو کوئی حکمران نہیں کہ کوئی حکومت خدا کی امانت ہے اگر تین دیکھ کے پرکھنا چاہتا تو ان کا حلال بننا یا ان کا حرام کرنا مورک میں دیتا قانون میرا نافذ کا ان کوئی حق نہیں کہ میرے قانون میں پتے کس جان کے تو مرضی آپ نہیں کریں اگر میں دے بھی سکنا تو میں لے بھی سکنا اچھا رب کم اردو کے بکم بجا کے دخل کم جدی سما ڈال کا عالم باہر جا رہی جدی بے آئی لیکن تین کے ہے ہاں جی فتح مکہ والے دیسی ارد کر رہا تھا مکے والا میں پتا لگا محمد اپنی فوج لے گیا گلیا کے رفتار جنا چلیا لے لا کے میں نے تو کہا ڈال کے موتی کٹ کے دیتے نوجوان خیال میری طرف رکھو انہوں نے پتا لگا کہ محمد اپنی فوج لے کے آ گیا سب بدا ہو رہی جب آلو ہی بسلام
اللہ کوئی کہنے لگا میں تو بیت اللہ کی جاری پکڑ لوا گا تو بچ جاؤں گا, کوئی کہنے لگا میں ابو سفیان دے سات ہو جائے گا مینو پناہ مل جائے گی کیونکہ مسلمان بار ڈیرے بچ ہو گیا ہے, کوئی کہنے لگا میں مکہ چھڑ کے نٹ جاؤں گا تو اپنی کرتوت کے کارنامے کا چیتا آ گیا, اصا تو محمد کے یا مریدان رج سے ستایا ہوا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. اللہ انہاں دے تے ابو جہل دا پتر بھی ہے سی گھر مکہ چھڈ کے لٹھا تو دیری وچ سوار ہو گیا دیری چل پئی اور لوکی بیمار بہ گئے دیری کا ٹور پڑ گیا جدو آ کے دریا کے دیری پہنچی کیا پتا فرما دے میں جا تو مرضی ہونا آج سن حرام آلف چل پئی دیری تو لے کر لگ پئی انہیں دیری کے ٹور بچوں ایک چلتا اور جو دیری پار لوگ ہے تو میری گل سن لو ملا نے جواب دے دیتا وسیلے ٹوٹ گئے اسباب مٹ گئے دیری وسیلے دریا نو عبور کرن دا وہ تو گھومن کئی بھی پی گئی ملا وسیلے واسطے ملا وسیلہ دیری نو پار لاؤن کا مرا نے جواب دیتا وسیلا وہ بھی مل گیا بانس چل گئی نہیں بغیر ملا دے آسرا یہ بھی کہہ گیا وسائل کی دنیا سے ختم. ابو جہل کا پتر کیا سنتا ایک انہوں نے کیوں کہتا وہ میری بات سن لو جی تیری پار کرنی ہے کہ اپنا ہی نام آتا کہ ادھر کو کسی نے نہ پکارا گئے منا تجن نہ بلو نہ کسی کو لگا دس پیڑ پکار یا کنو اچھے ڈبن کردیا اصل دکھو ساڈے دوست نے تلاش کرنے متے ٹوکنے نعرے بھی دسیا جب بت سارے کون سن یہ سارے لیکو کار بندے یہ بنی بلکہ لاج کے متعلق جلو کبھی چلے لحاظ یہ حاجیا نو سچے کھول کے کیوں نہ ہوں گا تھی یہ حاجیا نو سچو کھول کے کیوں نہ تھی نیک بندہ مر گیا تو بت بنا لیا یہ نہیں سی تھی پتھر دے کرو ایم ایویں نہیں سی نبی مت نہیں سی ماری ہوئی یہ چنگے پڑے بندے انہیں تو بلی گزر گئے یہ مرد سے بت بنا کے انہوں نے پوجا شروع کر دیتی. میرے بھائی ابو جہل کا پتر سنتا رہا چپ کر کے بیٹا دیری دے کونے جدوں پوچھا تھی کنو پکاری ہے ابن کثیر دی عبارت ہے وہ کہتا ہے الا ان تدعو اللہ وحدہ جو دیری پار کر لی دیتے کر ایک اللہ آسمان والے نے پکارا جائے یہ گل سنن دی دے اب جان دے تو کرتے تھے جنگرے اٹھے تو گئے یہ بھائی نکل جا تو سمجھ آ جائے گی اگر کوئی سواب مجسر زبانی سے کلیمی دو قدم آئی بات آ گئی سمجھ آ گئی جدو حق بھی توڑ چکا جدو بندہ توڑ چپائے گا تو کچھ نہ دیکھتا وہ جو فصلیں لاؤں گا رہا ہے بہادی بہادی کرتا رہا نزدیک کسی کے بیٹھے نا کسی نے بھی کسی نے رکھے اپنی سرسری دنیا تو ہجرت نہ کرے مہدیت سگراس کی دنیا سے ڈیرا نہ لگا
ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਰੂਮ ਆ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਕੁਝ ਲੱਭੇਗਾ। ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾ ਪਾਸ ਨੂੰ ਉਹ ਕਢਾ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਕੋਚ ਪੈ ਜਾਏਗਾ। ਅਬੂ ਜਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕੋਚ ਪਿਆ, ਅੱਖ ਲਗਾਓ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਡੁੱਬਦੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਅਸਮਾਨਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਰ ਲਾਉਣੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਜੋ ਗੱਲ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਚੌਧਰੀ, ਨਾ ਪੁਕਾਰਨਾ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਸਵਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਇਹ ਉਹ ਗੱਲ ਤੇ ਉਹ ਮਾਂ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਪੁੱਤਰ ਪਿਆ ਦਾ ਜਿਹਨੇ ਕੋ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਫਿਰਨਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਦਾ ਟਕਲਾ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਕੰਦਮ ਡਾਲੇ ਕੰਦਮ ਇਹ ਅਸਮਾਨਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋਗਾ ਪਾਰ ਲਾ ਦੇ ਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਕੇ ਬਹਿ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇਰੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਉਹ ਦੋ ਲੱਗੀ ਹੈ ਨਾ ਦਿਲੋਂ ਆ ਕਰੋ ਦਰਬਾਰ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲਿਆ ਜੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦੀ ਪਾਨ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਦਰਬਾਰ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਿਕਲ ਪਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਪੁੱਛ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਰਾ ਦੀ ਅਰਜ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਰੋਕਾ ਆ ਜੇ ਤੇ ਚੌਕ ਦੇ ਦੇਰ ਦੀ ਪਾਲੀ ਚਲੇ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਆਈ ਪਰ ਭਾਈ ਕਦੀ ਪੜ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਤੇ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੈ ਦੁਆ ਦਾ ਸਾਰੇ ਬਾਂ ਦੁਆ ਕਰੋ ਖੁਦਾ ਸਫਾ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਕੋ ਖਾਸ ਦੁਨੀਆਂ ਚ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਣਾਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਅਸਰ ਲੱਗਦੀ ਅਸੋ ਲੱਗੀ ਭੈਣ ਦੇ ਘਰ ਗਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਚੱਲਿਆ ਅਰੇ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਬੜਾ ਪੁਕਾਰਾ ਸੱਲਮ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਦਿੱਤਾ ਆਂਦਾ ਰੱਬ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਪੁਕਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹਜ ਪ੍ਰਭਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਾਲਕ ਮੁਖਤਾਰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਣਿਆ ਕੱਟਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਭ ਆ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਨਾ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬੋਧਾ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਪਤਾ ਇੱਕ ਬੜੀਆ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਆਖਾ ਲਾਟ ਮਨਾ ਤੋੜਦਾ ਤੇ ਹੋਰ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਖ ਲਗਾਓ ਅਮਰ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਸੱਤੀ ਪਾਠ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਕਰਦਾ ਫਿਕਰ ਤੇ ਕਰ ਕਰਦੀ ਹੋਇਆ ਔਰ ਕਰ ਤੇਰੀ ਪੈਰ ਫਾਤਮਾ ਤੇ ਤੇਰਾ ਸਰੀਰ ਬਰਵਈਆ ਦੋਨੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਬੰਦਾ ਕਰਨਾ ਅੱਗ ਲੱਗਾ ਹੈ ਖਾਮੋਸ਼ ਮੇਰੇ ਅਜੀਜ਼ ਬਾਰੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਆਇਆ ਜਿਉਂ ਆਇਆ ਭੈਣਾ ਦਾ ਹੀ ਜੋ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਭੈਣਾ ਉਹ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬੜਾ ਤੇਰੇ ਸੀ ਬਾਹਰ ਨਾ ਦੇ ਤੂੰ ਕਾਮੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਆਖਣ ਲੱਗ ਕੇ ਭੈਣ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦੇ ਲਾ ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਅਸਰਦਾ ਕਰ ਲੈ ਮਾਂ ਤੇ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਕਰ ਆ ਜਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਘਰੋਂ ਤੁਰ ਜਾਂਗੀ ਤੂੰ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਰੱਖ ਲਿਆ ਤਾਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਤੇਰਾ ਭੈਣਾ ਨਾ ਭਾਈ ਕਾਟ ਤੂੰ ਕਾਟੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਛੱਡੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਕਸਦ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਮਨਹਾਲ ਸਦਾ ਸਦਾ ਨਾ ਕਰ ਉਹ ਮਿਸਲਾ ਹੁੰਨ ਮਿਲਨ ਅਸਵਾਦ ਕਾਲ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਜੱਲਾ ਕਰਨਾ ਜੋ ਤਿੰਨ ਧੀਆਂ ਜਾਂ ਤਿੰਨ ਭੈਣਾਂ ਪਾਲੇ ਜੰਨਤ ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਥਿਆ ਹੋਵੇ ਤੂੰ ਰੋਟੀ ਸਾਥੀ ਕਰ ਲੈ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਦੀਦੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟੱਕੇ ਤੇ ਜਮਾਤ ਤੋਂ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਪਰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟੱਕੇ ਉਹ ਆਣ ਬਚਾਰੀਆਂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮਹੱਲੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਜਾਰ ਕੂੜ ਦੀ ਧੁਰ ਜਿਵੇਂ ਕੂੜ ਬਾਰੀ ਤੋਂ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਰੋਕ ਨਾ ਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾ ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਨਾ ਕੁਛ ਉਹਨੇ ਕਿਸ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਉਮਤ ਜੇ ਖੁਦ ਦੀ ਸਾਹਮਣ ਤੋਂ ਸਾਰ ਕਰੇ ਹਲੀਮਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਉੱਤੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜੇ ਚੱਲ ਕੇ ਹਵਾਦਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋ ਕੇ ਆ ਜਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਪਾਪ ਨੂੰ ਪਕੜਿਆ ਤੇ ਊਰ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਕੇ ਲਿਆ ਕਰ ਇਸ ਮਾਸਟਰ ਤੇ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਵੀ ਪਾ ਲਿਆ ਅੱਜ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਉਮਤ ਹੀ ਕਾਲਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਬੇਰੇ ਸੀਬਾ ਚ ਰੰਨਾ ਨੂਰ ਤੇ ਬਸਰ ਤੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਬਸਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂਰ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਹਰ ਸਾਤ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਉਹਨੇ ਖੁਦਾ ਤੇ ਕਦੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਆ ਵੀਰ ਜਿਉਂ ਆਇਆ ਨੂੰ ਬਹਿ ਜਾ ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਕਿੰਨਾ ਤੰਗ ਕਰਨਾ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਕੇ ਬੜੇ ਹੋ ਗਿਆ ਭਰਾ ਨੂੰ ਨਾ ਮਿਲਿਆ
دیکھے کہ پہن نے پوچھا سنا پہن کبھی چراہ آئے جی آئے رستا ایڈا نازک ہے ہاؤ کیا پارٹی آدھی ہے قسمت آدھے جی آؤ گے میرا چراہ تو کبھی نہیں آیا بیوی ہوگی آؤں نے دے دی پر اچھا دعا کر نہیں آتا میرے جی میں کسی واہ بھی نہ لگتا روڑ کا پتر نو تو یاد روڑا ہی نہیں کر اسلام کی اما اچھی پرکاش کے چہرے بن دیا مجھے ٹھیک اللہ کا کہ بات زیادہ لیکن ماں چھوٹے کے پیار کے پہن لو کہ وکالت میں اخت ہی کشتی ہے یعنی میں تیرے دور میں روڑ آئی ہوں کہ دور دور چل دی جا کہ پلا کے ہاتھ ویسے ہی کر پر دس نہ لے کے آتی ہے میں تھوڑا طرح کرا کے ادھر نہیں جانا نوجوانوں کو گردو کسی پہنا اثر کرنا ماں باپ کو دکھ نہ دینا اگر کر چکے تو توبہ کرو آئندہ بنا کرو تو یاد نہ کرے سکندر کے فرمان سے ہمیں چلا دے اور پہنا میں کبھی گردا نہ کرو ایسے تو گردے فصلوں میں ڈانٹا گھر رہا تو گاڑی اتنی بن رہا پہن نے اندر لگا لیا ہاتھ نہ ہاں جی کی پر دے آخر چند منٹ گفتگو کے بعد انہیں لا الہ الا اللہ کا غالب کئی پنجابی کا شاعر جس نے اس انداز میں بیان کرتا کہ کرار کوڑ پہ ہوئی اس چھٹی کے بیسا تو پیر سب لو مسجد کے بڑھ گیا کیا پسینے کے بہت سوچی کیا آخر لگا سینے پہ بچا عمر سینے پہ بچا عمر سوچ دوڑا مدا سینے پہ بچا عمر سوچ دوڑا مدا پتا نہیں نبی کی کچھ انہوں کو گا مدا مومن جو بندہ ہے بڑا بے خوف ہو جا مدا تلوار دی چوٹ مدینے والے احمد مختار دی چوٹ مدینے والے اے فاطمہ جو اج مینو اے کافر بتلا مدی اے فاطمہ جو اج مینو اے کافر بتلا مدی سن کے آواز میری اندر بڑ جا مدی میں پانی جی منگا نہیں تھی ان دردی تھوڑا مدی اج پت تلوار مچے اسے چار دی چوٹ مدینے والے احمد مختار دی چوٹ مدینے والے صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جانتا جانتا اگر کوئی بھی کر جا مجھے تو پڑھا کے تو احمد مختار آپ کو میں تو میرے پرانا کے پچھو جان مصیبت میں پڑی جا مختار نارے جو مختار کون نہیں تو نارے اللہ مختار بھائی مختار دمانا کنیا ہوا اللہ تعالیٰ جو چاندہ پیدا کرتا تو جو چن گا مختار دمانا چن آیا میرا خدا اس بات کے گواہ ہے جناب والا بیستا چیز ہے سارے جگ میں نوریاں تو خاتمہ چو پہلیاں تو پچھڑیا چو نویاں تو بڑیا تو سوفیا چو اللہ پاک نے میرے محمد کو چن لیا صلی اللہ علیہ وسلم اولین آخری اشیاء اشیاء انبیاء اولیاء اے پلے کے ٹکڑے اے نہ سارا بچا کوئی نبی محمد کے ساتھ کا نہیں خدائی تو تھلے تو خدا تو تھلے خدائی تو اسے کہ خدا تو تھلے اگر سارا بن جاتا تو میرے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے نام نہیں خدا کے بچوں نہیں خدا کی جد نہیں نور میں نور اللہ نہیں نور ہے نور کا نانا جانن نور کا نانا روشنی اللہ پاک نے میرے پیغمبر نور بنا کے بھیجا جس دن خدا کے تصدیق لے آئے کفر و جلالت سے اندھیرے میں ٹوٹ کر لیا اور خدا کی توحید کا چاند سے روشنی خدا کی زمین سے لگ گئی جس وقت چیز ہوئی نا لاکھوں لگا کی کہیں
اے فاطمہ جو اج مینوں اے کافر بدلا مدینے تو کے آواز لوئی اندر بڑ جا مدینے میں پانی دے مکہ لیتی دردی پڑا مدینے اج پھٹ تلوار مکے اتے سوار دی تو مدینے والے مینوں دا معلوم ہے کچھ اے رنگن مغلیاں مینوں دا معلوم ہے کچھ اے رنگن مغلیاں فاطمہ جی دے وچ او گئی دیوانیاں میں پوچھ کے تے بوسا کی کچھ دنیا ساری دس گیا میں پوچھ کے تو دیکھا کی کچھ اے صحت نہانی آوے اچ مچ میں بوجھ سجا پاروں انکار دی چوٹ مدینے والے احمد سردار دی چوٹ مدینے والے انا سید بنت آدم میرا محمد آدم علیہ السلام دی ساری اولاد کا سردار جس کی آدم علیہ السلام کا بھی سردار صلی اللہ علیہ وسلم جدو انسان کے خطور چکا جا تین مدعا یعنی در قلبت دے خبر کارا کے خبر خود خبر سباز میں آنا تو وہ کے زندگی تباہ نہ کر میرے چرا اس اللہ والے کو وہ اپنے روحانی بیماریاں کا علاج کرا جو کہ حج بیا کر رحمانی قرآن و سنت کے نام کر دل کے روزہ کا علاج کرے کام کا لوگ کہتا ہے کہ حل اللہ کی مجلس نہ کرا اسی کے کہنے ہیں اتار کو بیٹھ نجاست سے چھوڑ کے نہ بیٹھ جسے صرف ہو کر کی نجاست سے قریب کی نجا جس سے توحید کو سننے کا حاصل ہو کہ نجو دور نہ ہو اللہ تعالیٰ نے جب نجات کی نہ کی تو ابو جہل کے پتر میں گرو پار ہو گئی تو آپ نے وعدے میں پورا کیتا جو اللہ نے کیتا تھی نبی پاک کی خدمت سے چال ہوا تو برداشت کی تھی اچھا جی عبادت کی کرتے سن تو انہیں بھی کرتے سن مشکل کے ساتھ کون ہے اللہ ان کے والے ادا کی جا زمین اور آسمان کا مالک کون ہے اللہ ان میں یک کو کل مل سما کون آسمان کے روزی کون بن رہا اللہ امن جمل کو سما حدت میں کار بن آتے گا تو اب یہ کرنا کہ اچھا تو زندہ مالک کون ہے مکے والے کہہ دیں اللہ زمین کا مالک کون اللہ آسمان کا مالک کون اللہ اچھی عظیم کا مالک کون اللہ تو یہ برانے رکھا دے آدم میں راج بہاننا ہے در اصل و بھالی اچھا دا دو نورانی یک جا کر کے اج دوز میں دامن چلیا اصفت اللہ تو مکے والے کے کہن اللہ تو پھر جو پوچھیا جانتا ہے تو سب پوچھے تو سی اللہ تعالیٰ نو مانتے ہو پوجا کیوں کرتے ہو انہیں یہ مکے والے تھی یہاں کے سامنے کیوں چکتے ہو جواب کیوں دے دیں پوری طرح قرآن کرو کرا لو پرت جاؤ تب کبھی تم بدا بٹ غیر کو
کیڑی بھی کو کرتا سن لے گی انہیں نہیں پا جائے گا اسے کیڑی بھی کو فریاد منظور فرما کے تو نہیں پاؤں گا اسے نبی روے کے پہنتا ہے نبنی من اگلی بڑی نبا تک الحق کو پالتا کم رہا زمین وہ تو ٹوک دیتا ہے ابا کہ تیرا بڑا سچا سی میں تیرے آل میں غرق نہیں کرنا تو یاد نہ میرے پتر کو غرق کیسا فرمایا یا روح انہو لیتا من آل انہو انا من غار صادح انا تسحل من آدھو کلتا بہی علم اس دنیا ہے تو کان تبین من الجاہل تیرے آج کے بچوں نہیں اس کے پیغمبر لوگوں کے آئیں کے مار کا دل کا لیوا کرتا ہے کیا کہنا دل یاد فرمایا میرا دل سنو مکے والوں بیر کی پوجا کرنے والوں میں نہ بھی کتنا عبادت نہیں جی کرنی نہ پتنی نہ مادی نہ فوجی جنا کی تسی کرتے ہو کہ سن لیں بلکہ اعلان سنا کے تو دوسری جگہ تو میں رہتا نمبر جانا کری تو غم نہ کری انہوں لوگوں نے کہا کہا جو کل یہاں ایو ہر کافر لا اعبد ما تعبدون ودا ارتم عبدون ما اعبد ولا انا اعبد ما عبدتم ولا ارتم عبدون ما اعبد لكم دينكم وللدين جب بنا جی جی گل تو سانو آنا
جیڑی گل کی طرف سان درد کرنا جیڑی بولی سادہ کو کروانی چاہنا سانوں وہ انکار ابھی وہ چکا اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ ارجنا کوئی درد دلو قرآن کا فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ میرے پیغمبر تینوں تو نہیں چکاتے تیرا تو انکار نہیں کرتے لیکن بتا کن ظالمین بے آیات اللہ لیکن ظالم اللہ تعالیٰ دیا ایسا تو انکار کرتے ہیں جدو قرآن پڑھ کے سنا جدو میرے سر سے انہوں نے دعوت دینا لا الہ الا اللہ کی سوار ہے نہ ہاتھ سے چلانا اور میرے تو سوار دوجیا کی گردن سے چلانا دوجیا کے دروازے چلانا میری بارگاہ بھی چکانا دوجیا کی پوجا تو روکنا تو میری عبادت کی طرف دعوت دینا فرمایا پتا کن الظالمین بے آیات اللہ لیکن ظالم میری آیات کا انکار کر کے بالکل قرآن کا خاتا ترجمہ کرو میں ہم گدی کی بنا طرف کروں گا اس شہر سے بچنے والوں اور پھر خصوص اس محلے توحید پورے کی تصویر رکھنے والوں کسی اللہ تعالیٰ کی کلام کا خاتا خاتا ترجمہ کرو اور بالکل کسی دوسری بات کی طرف نہ جاؤ اور اللہ کی کتاب میں اسے طریقہ سمجھنے کی کوشش کرو جو کو رحمت انداز حامل قرآن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بھی پاک زبان سے نکلے پوریا ایسا نبی پاک پڑھ دے کر کے کر دے کر جو قرآن سارا ہی نانا انہوں نے صاحب کا جو حالات بیان کر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی حالت رضے کے جتنے گزرے ہیں امت انہوں کے حالات یاد کرن سے چپ کرتے سنتے سن کوئی گل نہیں قرآن کو جس گل میں دیکھ کے اور لوگ کرتے تو سنتے نا ہاں ایک قرآن کا مسئلہ جو کسی قیمتوں نے برداشت نہیں کی تھا قرآن کی ایک جگہ جو کہ صحیح دین ہے میرا فرمایا پائیزا ذکر اللہ وحدہ اشمعت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرة وإذا ذکر الذین من دونه إذا هم یستبشرون سنیے قرآن کا ترجمہ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ جدو ایک اللہ پیار کیتا جاتا نا ایک تو خدا ایک دی عبادت کرو اللہ خدا ایک دی عبادت کرو میرے بھائی کہ مسلم کو سا ایک کا حاجت روا ایک کا لا حول ولا قوت الا بالله بھائی کیسی ہوگی یہ بات میرے نیڑے ہی ہوتے ہی میں ڈا کر کر گیا تو جو عزیز کو بڑھا کر کوئی چیز دریا کو فرمانا چاہے میرے کو وہ گل کچھ ہے جس کا تعلق میرے موضوع میں ہو موضوع ہے تفصیل کی مکل میں جڑی سہار سے تو سفر یہ دین پڑا جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک میں لوکا کر دسیا جو میری خارجی گل ہے نا نام دی وہ میں ان شاء اللہ جو حکم دو گئے تو گھنٹہ ادھا گھنٹہ دو گھنٹے سے تو خدمت کا حاضر رہا گا جیڑی جیڑی بات کو تھی کچھ ہو گئے تو آپ کو فرماؤ گے ان شاء اللہ بس کو درد نہیں پانا گا یہ چاہتا نہیں بچا نہیں جائے گا گاڑی دروش کبھی تو نہیں کسی قسم کی سنو گے ان شاء اللہ رحمان اللہ کی فضل و رحمت کے نال بڑا کرانا طریقہ سنجیدگی نال مطالعہ پرائے سمجھ کے طور بتا کے پورا تھوڑا
مطمئن کرنے کی کوشش کرا تھا کہ راجا بابا سنترہ بچے ہوں تو پھر میرا قصور کوئی اس گھر کا میری بات میں تعلق کوئی نہیں بالکل قتل اگر کسی نے کچھ نہیں آیا تو بات تو پھر رکھو اور پوچھو میری گھر کی دوست کا پوچھیے میری زبانی تو صحیح نہیں آئی مگر میں ہوتا تھا کیا یہ زندہ رضی اللہ ہوتا رہا ہے فرمایا تو غنی تے مال تعلق کی بکیل ہو جائے وہ سکینہ رہ
گوشت کا تواتے کام آر تا کے سپرد ہو جا مردہ دی گل مک جا بیگنا تک دی آجر بیگنا اور آر تا کے سپرد ہو جا بندیاں دی گیتیاں آر تا داتن فرمایا جس وقت تواتے کتے میں چیز آجر اے بابا کل الارض خیر لکم من ظہر آ اس وقت تسی مر جاؤ پہ چنگے تواتی زندگی گولا نعرہ اس بات کی طرف سے خاموش بھائی صاحب کوئی عزیز و برا کرنا نہ لگان کو تکلیف نہ فرمائے اور بالکل توجہ نہ اطمینان نہ سنو اپنے مالے کو اپنے دھرم پر درد کا بات اس بات سے بھائیو یہ بات کلیافت فرمانی چاہو فرماؤ رکاوٹ نہیں لیکن اس کا جواب دورانے تقریر کو تب دیتا جائے گا اس کا تعلق ہوئے گا تقریر نہ اس واسطے بھائیو اللہ تم حاکمین نے اعلان کروایا اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو تھی کہو اگر تمہیں میرے دین میں پیغمبر کی شخصیت ذات کے ساتھ نہیں عزت کر گئے تو فرمایا کر کون لو کسی قسم کی ٹھل نہیں کوئی تکار نہیں نہ سانو بابا کے بلند کر کے کی دسے نہ کہ فلا احد الذین تعبدون من دون اللہ نہ انہاں لوکاں دی بالکل عبادت نہیں جے کرنی جنہ دی تسی اللہ تعالیٰ تو سوا کرتے ہو اللہ تو ارے ارے جنہ نو تسی پوچھ دے انہوں کی عبادت انہوں کی پوجا میں نہیں کرنی بلکہ کدی کرے گا اللہ دی عبادت کرے گا جڑا تانوں کال کرتا ہے جدے قبضے تھی جانا نے اور میں حکم دیتا گیا ہے کہ میں ایمان والے بچوں ہو گا توجہ فرمانا دوسرے مقام سے اللہ کم رہا کے لیے اس اپنے ارکاس کو تقدیر فرمائی میرے پیغمبر نے لوگوں فرما کے کل ان سدا تھی ون چکی ون یا ون ما تھی ملا گئے جو ان خدا کی میری نماز عبادت بدلی ونو چکی تو میری قربانی عبادت مالی وما یا تو میری زندگی وما ماتی تو میرا مرنا میری زندگی میری موت اس کے واسطے دلیل اللہ رب العالمین او اللہ واسطے جو کل جہان دا پالنے والا نماز بدنی عبادت کرا گا تو مالی عبادت خطہ خراب قربانی نظر و منت مناوتی نظر و نیاز یہ ساریا اللہ تعالیٰ دیا اور میری بدی عبادت بھی اللہ تعالیٰ دی زبانی عبادت بھی اللہ تعالیٰ دی لا شریک لہ و بذلک امرت و انا اول المؤمنین جس کا کوئی بھی شریک نہیں وہ ذات سے کوئی شریک نہیں وہ سفتوں میں جس کا کوئی شریک نہیں جو بھی ذات نہ مخت کرے اللہ تو میں نے حکم دیتا گیا کہ میں نے قرآن بن جا میرے بھائی دنیا قرآن کریم کا تیسرا پورا مسلمان اس سے بھی کل فرما کل اننی ہدانی ربی قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم دينا قيما ملة ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين ترجمہ سنیے قل انني هداني کہہ دو اعلان سنا دو میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں نے میرے رب نے صراط مستقیم دی طرف ہدایت کر دیتی ہے کس راہ دی طرف ہدایت کی ہے میرے اللہ نے
اخرى دون لك ومن ملة ابراهيم خليفة فما كان لنقول مشركين دین بالکل سیدھا جدے کی کس قسم کا بالک دین دینا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت صراط مستقیم کی طرف میرے اللہ نے مینو ہدایت کر دیتی ہے, میرے مالک نے مینو سیدھا راہ دکھا دیتا اور میں مسلمان پہلا مسلمان. اللہ فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو اسلام چھڈ کے دوجا کو دین اختیار کرے, دین دا معنی مذہب, دین دا معنی دستور قانون. قرآن نے دسیا سورہ یوسف میں پڑھیا جائے جدو دنیا نیوز پڑے صلوات و سلام نے اپنے رب کی فرمائی ہوئی تصویر کے مطابق اپنے قرآن کو رکھیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوسف علیہ السلام نو اسائے تدبیر دسی ما کان لیا خدا خاصی دین الملک. اس بادشاہ کے قانون یوسف علیہ السلام اپنے قرآن کس طرح بھی توڑ نہیں سی رکھ سکتا, لیکن اصا تدبیر سکھائی دن بمانے قانون. اس واسطے بھائیو صراط مستقیم میرے رب نے سیدھے راہ پر مینو ہدایت دی تھی, وہ کہڑا ہے؟ سنیے سورہ یاسین تاکہ بالکل وضاحت ہو جا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دن قیامت ویسی ہے نا لوکان وہ کما گے الم احد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان انہ لکم عدو مبین. آدم جو پترا تینو پسی کی تھی تو شیطان کی پوجا نہ کری تو میری کری اور تیرا کتا دشمن وہ میری ہی عبادت کری میری پوجا کری. کیا ہاں کرو مستقل میری عبادت کرنا ہی بالکل سدارا. اس واسطے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک نے اس دنیا کے سامنے اعلان کیتا اور لوگوں اگر تمہوں میرے دین میں کچھ ساتھ تو سن لو کسی قسم کی ڈھل نہیں, کوئی کسی قسم کا تسال اور تغافل نہیں. فرمایا نہ تمہیں اپنا دین تک دینا تاکہ دن قیامت کے سامنے کسی قسم کی کوئی گل کوئی بات کرنے کی گنجائش نہ ہو. فرمایا دنیا کے لوگوں میں ان لوگوں کی عبادت نہیں کراگا جنہ کی تھی اللہ تعالیٰ کو استعمال کر دے ہر گناہ کرنا ہے تھی وہ عبادت جنہ بھی کر دے اور عبادت کتنا کیا جاتا ہے دوستوں تین قسم کی عبادت ہے اور جس طرح سے تھی میرے نوجوان قابل احترام میرے سے پہلے میرے بھائی اللہ پاک کو نہ علم اور عمل کی برکت پڑا ہے جیسا کہ سن چکے ہو کہ لا الہ الا اللہ یہ کلمہ طیب کی پہلی جز کہ اللہ تعالیٰ کو صراط سے جو عبادت سے پوجا نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دین دسیا کہ میں ان لوگوں کی عبادت نہیں کرا گا جنہ کی تھی اللہ کو سوا کرتے رہو. عبادت تین قسم کی مالی نظر و نیاز منت منوتی خطہ خیرات دجی اور عبادت کا سولی وظیفہ کرنا نام جپنا اس دیا بہندیا ہاتھ مارنی بڑیا کے دورے پکارنا مشکل کو چاہیے حاضر پر آئی نہیں. دوسری چیز عبادت سے بدلی بنیت سے تعظیم کھڑے ہونا اور رکوع سجدہ کرنا یہ عبادت سے بدلی. اگر نماز کی عادت ہے کہ میں بھی اقرار کرنا تو کسی بھی اقرار کرتے ہو اور میرے اقرار سے نماز پڑھتے ہیں اور بھی اس بات کا اپنے اندر وعدہ کر دے
یہ تو اتاحیات کے درشن ہے کہ زبانیں کو کرنے آتے اتاحیات اللہ تمام زبان دیا عبادت اللہ تعالیٰ دیا نام جپنا اللہ تعالیٰ کا وظیفہ کرنا اللہ کا بہار کرنی سکار بھی بڑی بگڑے پکارنا ہے بھی اللہ نے وقت کو لگات اور بدل دیا ہے بادشاہ بھی اللہ دیا وقت کو یہ بات سے مار دیا ہے بادشاہ بھی اللہ دیا ان چیزوں کا کوئی حقدار نہیں اللہ کو چڑا عبادت تو صرف اللہ تعالیٰ دی اللہ اللہ عبادت دا تو دوسری چیز سن لو اللہ کم رحمت کے نیند دے اخبارات نو چھوڑ کے خدا دے فرمائے قوانین نو پسے پشت ڈال کے کسے سخت نو حکمران تسلیم کرنا اور کسے دے قانون نو اپناونا اور خدا دی بچی حیاتی دے اندر مشغول بناونا خودی اس کی عبادت کرنا میں نہیں کہہ رہا سورہ یوسف اللہ جس وقت تو پردیسیوں سے وطن نے انہوں نے اپنے قید کے دوس ہاتھیوں خواب کی تعبیر فرمائی ہے جنہ کا ذکر میرے اور تعدے مالک نے کیتا فرمایا بتا خلنا ہو سجن فتیا یوسف علیہ السلام نال دو قید دو دور نوجوان قید بھی چلے گئے لیکن انہوں نے تو ایک نے کہا دیتا کوئی مشکلہ حل کرنے والا نہیں حاجتوں کو پورا کرنے والا نہیں
نہیں، بڑیا نو کٹن والا نہیں، کوئی خیر دیا کنجیاں کا مالک و مختار نہیں، کوئی ہر جگہ اتنے ہر حال کسی بندے کے حالت تو واقف نہیں، اس نارے کی نارے کا نکالا تو سوا کوئی حکمران بھی نہیں. اس واسطے میرے بھائیو اور ایک چیز، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کو چلے نے اولاد کو بیٹھی ہوئی ہے، اپنے بیٹیاں نو تاکید فرمائی، اے میرے بیٹو ان اللہ اصطفا لکم الدین، اللہ نے تہاڈے واسطے دین نو چنیا ہے، ان اللہ اصطفا لکم الدین، اللہ نے تہاڈے واسطے دین نو چنیا ہے، میں چلیا تسی روتے ہو پائے کہ دنیا تو آ کر تر جانا کسے رہنا نہیں، تسی بھی میرے پیچھے پیچھے آن والے ہو، تو یاد رکھنا کلا سموت وانتم مسلمون، جس وقت دنیا تو جاو کہ میرے بیٹو تسی مسلمان بن کے جانا، اللہ نے تہاڈے واسطے دین نو چنیا جو کہ اسلام ہے، تو جس وقت تہاڈا زندگی کا پیدا بک جائے تسی پورا مسلمان بن جاؤ. اللہ اللہ، بلکہ میرے بزرگوں جڑی یوسف پڑا سلاط قرآن کی دعا ہے نا، دعا یہ جو قرآن ملتا ہے، بلکہ علامہ حاضر نے میرے سلجان میں ایک عجیب چیز میں ذکر کرا کہ جس وقت تو کرتا لے کے آیا نا، جہاں نام سارا نے تصویر رکھا تو بھی کسی ماں کا پتر گواچا آیا جی، کیونکہ رب کا وعدہ سی پہلے تینوں ملاوا گا تو پھر یوسف پڑا سلاط میں ملاوا گا، جن بھی لمبی داستان بنائی گئی ہے میرے اللہ نے اس چیز کا کوئی فکر نہیں سوچا. بشیر دمانا خوشخبری دین والا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو خوشخبری دین واسطے آیا، رب کے نبی یعقوب علیہ السلام نو تو تیرا پتر جیتا ہے کہ بادشاہ بنیا ملک مصر کا، جس وقت ملے تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سنا میرے یوسف کا حال کیا، رب کیا نبیا مصر کی بادشاہی کرتا کیا، تخت نشین حکومت کی بات دوروں کے ہاتھ لکھے، رب کا نبی سونا کا نئے نہیں پوچھتا بادشاہ ہے یا گداگر رائی ہے یا رعایا حاکم ہے یا محکوم ہے، میں تیرے کو سوچنا کی ہٹا یہ دین میں ترکتا ہوں، میرے یوسف نے تیرے دین سے چلی آئی وہ بھی زندگی کا نظام کی ہے، اور رب کی زمین سے رب کی بکری حیاتی نو کمیں گزارتا ہے، اللہ یہ دین میں ترکتا ہوں، میرے یوسف نے تیرے دین سے چلی آئی اور کسی استدار کی کرسی سے ڈال کے اپنے مالک کا کسی کا پانی سے نہیں بڑھ گیا، کسی سزاوت سے نہیں چکی تھی، کسی سچے داتے کا نمت حرام سے نہیں بڑھیا، اچھا اپنی مرضی کر کے اللہ کی مرضی جتنے ملک بھی چوں کٹ کے کسی ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف کیتا، وہ جواب دیتا کہ اللہ کی مل اسلام ترقت ہوں، اللہ کی مل اسلام، میں تیرے یوسف نو اسلام جیسے دین سے چھٹ گیا، حاکم ہے لیکن پورا مسلمان اللہ کو وہ کرتا ہے، یہی دعا کی تھی سی جو پر اخلاق اسلام نے، پر یہ پارا توڑ میں پورا یوسف یہ تو سارے ملتا بکرے ہو باپ کو ملتا پھر آپ بھی ملتا ہے، وہ بکرے بھی خدائی ملانتا ہے تو ملے بھی خدائی کو چھوڑتا ہے، خدا کی ذات کو دعا کوئی نہیں جو جدائیاں پاوے یا جدائیاں کٹے، دعا کی تھی کرو اب تک آ کئی تنی من ملک بہلم تنی من تاقیل العادی، اس دعا کا قابل غور ہے،
ربك آتيتني من الملك وعلمتني من تعظيم الأحاديث ربا مینو مرت تو دتا ہے اللہ مینو دات تو دتی ورنہ میرے جیسے پردیسیاں نو کون پوچھتا ہے باپ کو جوڑا کیتا کروایا خون ستیا کٹوایا ویسیا مینو ویچن والیا مکر کیتا مکر کرن والیا اور کہتا بھی کٹیا مینو اگر انصاف کی درخت سے چوری چلا کے کسی بھی درخت سے ظالم نے کر رہا تو سارے کام کر رہا ہے لیکن اللہ میرے گھر سے جو بسنتے پر دیکھے لو اگر تخت سے بسانے پھر وہ تو ہوئے جہاں خون چٹیا جائے جہاں سے مکرو فریب کے جان بچائے گا جس بے گناہ نو قید وچ بھیجیا جائے وسلتے پردیسی اللہ میرے جیسے دکھدارے اگر باپ دو حکومت بھی دے تو تے رب سے کد آئی تنی من ملک اللہ مینو ملک دتا تو تا اللہ تو سنا ملک دین والا جی کولا تو کھول والا جی کولا بلکہ اللہ رب العزت کی ذات نے اپنے پیغمبر کے کولو دنیا کے سامنے اس بات کا بھی اعلان کروا دیتا اے میرے پیغمبر تھی کہہ دو قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير اللہ مالک ملک کا کوئی جنو چاہے دے سکے لائک نو دے سکے نہ لائک نو دے سکے آل نو دے سکے نہ آل نو دے سکے قدردان نو دے سکے اللہ کے قدرے نو دے سکے تین کون کو سنوا جنو چاہے تو دے سکے تیری مصیبت تیرا ارادہ تیرا وزیر کوئی نہ مصیر کوئی نہ سلا جیر کوئی نہ دین لگا کسی نے کچھ نہ لین لگا کسی کو کچھ ملک کا دین بارا بھی تو چلتا لین بارا بھی تمہیں کسی آزاد نہیں دے سکے جو تیرے نظام کا باغی ہو دے اور تیرے دین مداخلت کرنے والا ہو دے اور تیرے قرآمت قانون کے آئین نو تیرے بچے ملک کے سکے مار کے باہر کرنے والا ہو دے اور نہ تیری دین یادوں کے بے پرواہی ہو تیرے کون کچھ ہے کہ کنوں سے کہتے کسی کو لیا رویت اپنے بادشاہ کے کون گئی شیخ مصرف الدین استرادی نے بیان فرمایا المعروف استادی جو رویت اپنے بادشاہ کے کون گئی کہ آخر لگی تیرا بلا ہوئے اللہ تیرے ملک کو جان دان رکھے ہڑ پہ گیا سیلاب آ گیا تو سپار اڑ گئی تو معاملہ معاف کر سکتا رویت اپنی ضروریات اپنی تکلیف اپنے بادشاہ دے مدد دے حاکم دے بولنے جائے تو حق بجانا دے یہ کوئی پتہ نہیں کہ ظالم قبول کرے یا سچا دے سکے وہ بھی مرضی جس وقت وہ نجا کی اپنی فریاد کیتی جس ساتھی سے چھپا ساٹا فرق روڑ گیا ہے کہ معاملہ معاف کر کر اب دیکھو تخت سے دیکھایا آخر لگا تو سر چھپا بھی جی کیوں سی ہسنا نہیں تو پتا ہے کہ میری حسابت کی عادت نہیں اگر سنو گے اور فرماؤ گے تو اس کام نہ تھوڑی ڈیزائن نہیں گزارنا چاہیے تو اگر جو کرا کے ڈاکٹر صاحب کے پاس کیوں ہوتی تھی سی کہنے لگے بات کیا تین چیز دے دو ان بھی کر دو ان اللہ میں کوئی دینی آدھی تو قربان جا کوپری سے تاج رکھی آئی جنہوں پتا نہیں کہ انہیں کبھی کسی بیجی ایسے نہیں یا انہیں کی جرمائی چیز نہیں بلکہ حوالہ یا پیدا بکریا کے اسے ان کی ایک بیجی بھی نہیں اسے ساتھ کا فرما کے لئے اگر روزی بدانت پر وجود دے اگر روزی بدانت بر وجود دے زنا تنگ تب روزی نبو دے گی
اللہ جو کبھی اکلا تو روٹی دے دو تو پھر دے سکتے بھوکے ہی مر جاتے لیکن تو لازت کا یاد ہے اللہ کا نہیں دے سکے نہ اکلا تو نہ لائٹا جنہوں بھی شعور نے سارے پاتا کی مرضی ہے وہ اس نے تو کوئی حکم ہی آدھا اپنے حکم تو کسی نے صحیح کی نہیں کرتا نہ ہوتا تو کسی کو کسی کو سلا دا اکلا جو چاہے تو کرے فرار دونا جڑی یا فرد ہونا یہ تھا میرے بھائی حضرت کو مننے یا نہ مننے حقیقت یہ کچھ اور کرتا رب کرتا زندگی میں کچھ اور آ جائے تو آ جا کو ٹویا کے بعد سے مر جا ڈالم سے مر جا ہلاک ہو جا کو گاڑا کرنے سے روکے برباد سے تباہ ہو جا وہ بھی قسمت سے دراز کا کھولتا لیکن اگر خدا کا تین جو اللہ کے رسول نے بیان فرمایا جن کی پٹ ہونی ہے قبر ہے کہ ماں دینوں کا تیرا دین کیڑا اللہ والا تو کہے گا دین یعنی اسلام میرا دین اسلام اگر کوئی جنون نہیں ہو جائے کہ تین اپنی قدم بوسی تو دست بوسی بھی صحیح رہے کہ میرے ہاتھ پیر نوکری چمتے رہے میری گدی مضبوط رہے میری ظلم کی چھری کبھی بھی مچھلی نہ پڑے یہ میں چلاؤ دارا نارے ایمان سے ڈاکہ مارا تو نارے دیر سے ڈاکہ مارا اگر تو کہے کہ میرے اس قدار کی گدی چلتی رہے دنیا کے یتیموں کو کچے پیر مسکینوں کو کھڈے کو مارے باوقار انسان کی عزت کے عصمت پہ حملہ کر سکے اللہ اور بھی پگڑی اٹھا سکے خدا کی توحید سے عدل میں سر رکھو کر سکے نبی پاک کی سنت سے سمندر کو لوٹ کے لے جا رات بن جا نبی بن جا صحابہ کی تنقید کرنے واسطے بیٹھ جا سب آتا کسی نے پوچھنا نہیں وہ بھی اپنی قسمت سے سوچا ورنہ حقیقت پکی بات ہوئی کہ جو اب دین آپ کو محمد کی ذات میں بیان کرنا پینے والے بزرگ بتا دو اللہ تعالیٰ کی کتاب کا احترام کرو ہاں جی یہ مدرسے قوالی نہیں اگر قوالی کا بھی عزت کر دو سہن مانے بلکہ میں قرآن پڑھنا میرے بھائی کی عزت ہے میرے دل میں اللہ کی کتاب کی عزت کا صرف مت جزاکم اللہ احسن الجزا تو سوا ملک دین والا کوئی نہیں وعلم تنی من تعبیل الاحادیث اللہ میں خاطا دی تعبیر بھی تو سکھائی ہے فاطر السماوات والارض زمین کے آسمان دے پیدا کرنے والے میں تیرے کی عرض کرنا کہ توفنی مسلما وعلی اسلی بالصالحین میں نے دنیا تو مسلمان بنا کے لے جائے تو اللہ اپنے میرے کو کالا بندہ جڑا ملا تو یوسف علیہ السلام کی دعا اس واسطے میرے بھائیو دین حق جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو سامنے ملیا اور جو دعوت جماعت اور حدیث دی اور جس کی آواز تے کنت خدا کی رحمت آج پہنچ رہی ہے خدا اس دعوے کے بہتانہ کو بچا کے رکھے اللہ میری تے تہاڈی جدائی نہ پا سکے اس واسطے صحیح طور تے غور و فکر فرماؤ اور ان کی سوچی ہے اور بالکل کسی بھی آواز کے پیچھے نہ لگو قرآن کو نہ پڑھو اس کا ترجمہ پڑھو خدا کی ذات پاک بول لو اللہ کی ذات اللہ تعالیٰ اپنی رحمت فرمائے گا کہ حق کا پتہ چل جائے گا ایک تو عبادت کی جو تین قسم سنیا نے اور عبادت کا یہ بھی مانا ہوتا کہ اپنے آپ کو ذلیل کر دینا عاجز کر دینا کس کے سامنے یہ میرے اللہ کا حق اور کسی کا نہیں تو فرمایا میں انہوں لوگوں کی عبادت نہیں کرنی جنہ کی تھی تو کسی ادا تو سوا کر دے وہ کی کرتے سن لات مرات حجا ابل جڑے انہیں بت کرے ہوئے بنائے ہوئے جس کی وہ پوجا ویسے انہوں کا عقیدہ مشرقین مکہ کا عقیدہ وہ بھی ذرا سنیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ دوسری جگہ کل من الارض ومن فیها ان کنتم تعلمون انہوں پوچھے زمین کی دیے جو کچھ زمین دے بیچے کدائے اے پہاڑ اے بہرو پر اے ندیاں نالے سمندر اے ریت گرات پتھر دیا چلچرا دریاں کے قطرے درختوں کے پتے بلندی اور پستی انچان اور نوان اے جو کچھ بھی زمین بیچے کدائے ان کو تم اگر تھی جانتے ہو تو مینو دسو بچے والے ہوئے گا مالک ہونے سارے کہتے سیقولون اللہ سیقولون للہ کتاب کہیں گے محمد سب کچھ اللہ دے باوجود اس چیز دے کے نہ بھی پوجا کرتے ہیں لیکن پھر اوپر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہیں گے اللہ تعالیٰ کا بدھ کی قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اے ستا آسمان دا رب کون عرش بڑے دا رب کون اے سارے کہتے ہیں سیقول اللہ محمد اللہ کا بہن دا رب اور کوئی نہیں سنو مشرکین مکہ اے باوجود اس چیز دے کہ غیرہ دے پجاری انہوں نے عبادت کر دے انہوں نے بتوں کا طواف کر دے انہوں نے سرینیاں رکھ دے انہوں نے چار چفیرے پھر دے کے نقطے پھیر دے لیکن پھر بھی کیا کر دیں کہ جو کچھ زمین بیچے سب کچھ اللہ کا آسمان بھی اللہ کا آسمانہ بھاری چیز ہر چیز اللہ تعالیٰ دی انہوں نے کوئی بھی مالک و مختار نہیں بلکہ قرآن نے اور مزید ذرا اس بات کی تفصیل فرمائی ہے فرمایا جس وقت دنیا کے چڑھتے ہیں نا وہ بیڑی کمڑ کوڑی کی پہ جاتی ہے ڈبن لگتی ہے تو اس وقت کی آتے ہیں فرمایا پیسہ رکھ بو چل پل کی نہ بلا مخلصی نہ لہ جس وقت بیڑیاں بھی چڑھتے ہیں تو بیڑی ڈبن لگتی ہے تو اللہ نے پکارتے ہیں اللہ جیڑی ڈبن کے وقت پہ اللہ نے پکار دینے مکہ والے ہائے میری توبہ میں تنگر عرض نہیں کرتا مکہ پہ بس نہ پاؤنا دل کی تنگی محسوس نہ کروانا ہمدردی اور ہائے کی بنا اس کو عرض کرنا کہ مکہ والے بیڑیاں ڈبن لگن کہ اللہ نے پکار فرمایا جس وقت اسی انہوں نے نجات دینے فلما نجاہم الى البر دعونی یشرکون جدو اسی دریا وچوں نجات دینے تو جنگل تو دولے وچ پیر رکھ دینے تھی دعوم یشرکون پھر تو سن کر دے دینے فلانے دینا دریا ڈوبا لگیا اب رب تو سوا پکارنا بات ناراضگی تو نہیں ہے نا ذرا سمجھا دیا تاکہ دل قیامت سے اللہ کی بار کر کے بات انکڑا کر سکو کہ تیرے بندے نے انہیں بات کا اور اللہ رکھ لیا تھی بیڑیاں ڈوبن والا بھی اللہ تو پار لاؤ والا بھی اللہ تو جو میرا کوئی سرا بیڑی چکائے کے کبھی بصیر صاحب نے بتا استاد کشتی بات کی اس بات کی کرنا بغیر دب بلا اور چاہتے کشتی مدد کن جا محین الدین کشتی محین الدین اب میری تو بیڑی پار کر لی انہیں اللہ سچے نے سب کے غیر میں پکارا کیونکہ بیڑیاں چکدیاں میں پار لانا اب اس محین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ کا کم نہیں میرے اللہ کا کم اور سردیاں سوپ دے سردیاں خیر میری پار لا دے اللہ تعالیٰ فرماندے نے یہ اسی کم کرنے سادے تو سوار کوئی بلکہ فتح مکہ والے دن ناراضگی تو نہیں ڈال دی ہے نا
اور ایسا نام رکھ لیا کہ لوگ ولیاں نو نہیں مانتے. استغفر اللہ, ولیاں نو مانتے ہیں جنات الحدیث, لیکن ولی نو ولی اور پھر ولی نو غیر ولی نو ولی نہیں مننا, وہ کر دالا کا دوست نہیں. اور ایک چیز کہنے کہ راہ بر نو ملے اور راہ بند کرو بچو. صرف اگر کسی قرآن ناراض کیے تو اتنی بات کی یہ زمانہ آتا ہے کہ بلیا نو نہیں منگے. بھائی بلی نو خدا کا صرف بلی من لیا, مشکل کو کہا کہ حاضر کروا کے مالک کو مختار نہیں, باوجود بستانی کیوں نہ ہو, عبد القادر جیلانی کیوں نہ ہو, محین الدین اجمیری کیوں نہ ہو, حضرت مجدد خالی کیوں نہ ہو, رحمت اللہ علیہ اجمعین, اللہ ان کے صبر سے رحمت کرنی پا سکے. یہ سارے خدا کے دربار پچھلی رات ہو چکے, درد کا خون کر کے جیتا مارنے والے ہیں, اللہ کے کسی حکمت مالک مختار نہیں. لیکن سب سے پہلے پتا کرو کہ اللہ نے میری زبان میں کوئی چیز کروا دیتی ہے. سب سے پہلے پتا کرو, ہمدردی کے طور پہ عرض کرتا جانا کہ جماعت حدیث کے نزدیک ولی کون ہے. میں نہیں کہہ رہا, پہلے قرآن سنی فرمایا اللہ تعالیٰ کا ولی کون ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اللہ کے بلیاں نو ڈر بھی کوئی نہیں, اللہ تعالیٰ کے بلیاں نو غم بھی کوئی نہیں. حق میرے اللہ جو فرمایا, لیکن میرے اللہ یہ بھی فرما دے کہ تیرا بلی کون ہے. آج تو بلیت بڑی سستی ہے نا, برا ناراض نہ ہوئی. اگر نماز آٹھ دن نہ پڑے, حجامت نہ کرائے, کپڑے تو میل نہ کرے تیرے بادا بلی, اور کلر بھی تو چپ کر کے بہ جائے, نکاح مردہ تو نہیں کرتا, یا میرا تو بے گناہ نو طلاق دے سکتا ہے کہ تیرے نزدیک اتارے تو دنیا بھری ہے. اصل تو چپ کر کے بہ جانا, تو جو کنڈا تو پہلا ہی کنڈا دھارا کرتا, عزت سے حملہ کرتا, تو کہنا تو بری ہی. جو ہور کچھ نہیں تو تیرے کو سارے جہان کے ڈبے کٹھے کر کے تو لوٹ بٹھا کے تیرا بھی بنے گی. وہ ڈبا تھی رحمت اللہ علیہ, تمہیں کوئی پتہ نہیں کہ ڈب کرتا بھی تو دارم جا کے حقیقت بھی کچھ تھا. یہ انی عقیدت کا خدا سچا ناش کرے اور اللہ پاک تم خدا کا ساتھ کروا دے, تمہیں پتہ چلتا خدا کا دوست کون تو خدا کا دشمن کون. سامنے تو لٹیا جانا, ابھی تیری گاؤں کر کے ہم دردی کر لیں تو وہاں بھی وہاں بھی کر کے بدنام کر سکتے. لیکن قرآن سن, محمد رسول اللہ کی حدیث سن, سن بدار ہے صلوات و سلام. وہ دونوں پیغمبر رحمت دیا ایمان کا نے جو اللہ پر ان سال دے کے ساتھ مالو یقین کر گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ سارے اللہ کے پیغمبر دیا دو ایمان کا, کتاب اللہ سنت رکھی گئی, اللہ تعالیٰ کی کتاب کے نبی پاک کی سنت. جس ظالم نے نہ سیوا چیزاں چھڈیا یا کسی طب کی چیز نو اپنے سینے نہ لایا, انہیں خدا کے پانچ پیغمبر کی امانت خیانت کی تھی, جس بجراب اللہ کی بارگاہ کو دینا پڑے گا. ہاں یا اللہ دس تیرا بلی کون ہے جنہ واسطے ڈر بھی نہیں تو غم بھی نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون. جنہ لوکاں نے ایمان لیا تھا تو پھر متقی بنے, تقوی دا کہنا بڑے اسکاری دا زیبر, حلال حرام دی پرک, اپنے بغانے دی تمیز. فرمایا اللہ تعالیٰ کا ولی جو ایمان لیا کے کہ متقی بنے, اگر تقوی کی تصویر کرا راز کاری جہاز آ گئی تو جانے مانے تقوی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل انکم تحبون اللہ, میرے پیغمبر انہوں نے تو فرما دیا کہ اللہ کے تو سب بڑی بننا ہے, اللہ کے دوست بننا تو کی تو پتا دے ہونی جو بھی بکم اللہ وجہ انکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. میرے پیچھے پیچھے تر آؤ,
میری پیداداری کرو کر اللہ